دو نیتوں سے ایک شخص جہاد پہ جاتا ہے، ارادہ ثواب کا بھی ہے، ارادہ چرچے کا بھی ہے، شہرت کا بھی ہے یا مال غنیمت کا بھی ہے. پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ جہاں شرک آتا ہے اپنا ہاتھ اٹھا لیتا ہے، او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. جب اس کی نیت کے اندر کسی اور کی روا مندی بھی شامل ہوگی تو اللہ اس عمل کو چھوڑ دیتا ہے کہ جس کے لیے کرتا ہے کر. یہی وجہ ہے قیامت کے دن ریاکاروں سے کہا جائے گا، جن کو راضی کرنے کے لیے نیکیاں کرتے تھے جاؤ ان سے بدلہ لے لو. میرے لیے تو نہیں کرتے تھے نا، مسجد میں پنکھا دے کے اس کے پروں پہ لکھواتے تھے نا برائے صالح ثواب، مسجد کے باہر کولر لگا کے اوپر لکھواتے تھے نا حاجی فلاں صاحب، ایک ایک بات پہ اعلان کرواتے تھے، شہرت کے بھوکے تھے. اور شہرت تو ملتی ہے انسان کو، نیکی کرنے سے شہرت ملتی ہے. ایک شہرت وہ ملتی ہے جو فرشتوں میں ہوتی ہے، ایک شہرت وہ ہے جو انسانوں میں ہوتی ہے. پسند اپنی اپنی، جو مرضی کروا لو. اگر نیکی کرتے ہوئے اخلاص انسان کے پیش نظر ہو، خالص اللہ کو راضی کرنے کے لیے کام کرے، تو اللہ ایسے بندے سے محبت کرتا ہے. پھر اس کی شہرت کیسے ہوتی ہے؟ جس سے اللہ محبت کرتا ہے جبرائیل کو سب سے پہلے اس کی خبر دیتا ہے، جبرائیل فلاں ابن فلاں میرا محبوب ہے، میں اس سے محبت کرتا ہوں، تو بھی اس سے محبت کر. جبرائیل اس کے نام کا آوازہ آسمانوں میں بلند کرتا ہے، فرشتوں کے سامنے آواز لگاتا ہے، اے فرشتوں کی جماعت، فلاں ابن فلاں اللہ کا محبوب ہے، جبرائیل کا بھی محبوب ہے، ہر فرشتے پہ لازم ہے کہ وہ اس سے محبت کرے. چرچا ہوا یا نہ ہوا؟ نیکی کر کے چاہے دنیا میں چرچے کروا لیں، دنیا میں اشتہار چھپوا لیں، دنیا میں مجلوں میں کہانیاں چھپوا لیں، اخبارات کی زینت بن جائیں، لوگوں کی زبان پہ ہمارا تذکرہ ہو جائے، مرضی ہے. اور چاہے پوری دنیا سے چھپا کے اللہ کے لیے عمل کرے، تو اس نیکی کے بدلے میں آپ کا چرچا آسمانوں میں ہو سکتا ہے. اخلاص عمل کی قبولیت کی بنیادی شرط ہے، وہ خالص اللہ کے لیے ہو. مالک کا فرمان سنیے، فمن کان یرجو لقاء ربی، جو شخص اپنے رب کی ملاقات کی امید رکھتا ہو، جس کے دل میں یہ ہے کہ میں نے ایک دن اللہ کے سامنے جانا ہے، میں نے اللہ کے دربار میں پیش ہونا ہے، فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا، جس کو یہ امید ہے کہ میں نے اللہ سے ملاقات کرنی ہے، اللہ کے حضور پیش ہونا ہے، پھر وہ نیک عمل کرے. پھر فجر کی نماز پہ سویا نہ رہے، پھر عصر کی نماز نیند کی نظر نہ کرے، پھر ظہر کی نماز میں بقالہ بند کر کے روٹی کھانے نہ چلا جائے، اسے پتہ ہے میں نے ایک اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے. فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا، پھر وہ نیک عمل کرے. وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَتِ رَبِّهِ أَحَدًا، نیک عمل کرے اور اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائے. وہ نیک عمل خالص اللہ کے لیے ہو، اس میں اخلاص ہو، کسی کی شراکت نہ ہو، اللہ کی عبادت میں کسی اور کو راضی کرنے کا مقصد نہ ہو. ایک اور آیت پہ غور کیجئے، وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُ اللَّهِ، وَمَا أُمِرُوا، ان کو تو حکم دیا گیا تھا، وہ حکم کیا تھا؟ کہ خالص اللہ کی عبادت کی جائے، مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، دین کو خالص اللہ کے لیے کرو، کوئی ملاوٹ نہ ہو. اخلاص بنیادی شرط ہے. خالص ہونے کے بعد، اخلاص کی دولت کو پانے کے بعد، پھر یہ نماز کو قائم کریں، پھر یہ زکوٰۃ کو ادا کریں. وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ، یہی سیدھا دین ہے، سیدھی ملت کا دین یہی ہے. اگر ایمان کے اندر اللہ کی رضا مقصود نہیں ہے، ملاوٹ ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور کو بھی اس کی شہباز کی بھی ضرورت ہے، اس کے چرچے کی بھی ضرورت ہے، اس کے بلے بلے اور واہ واہ کرنے کی بھی نیت ہے، تو برباد ہو گیا عمل. اہل ایمان کو حکم دیا گیا کہ وہ عبادت کرے اللہ کی، مخلصین لہ الدین، خالص حنفاء، چہرہ اللہ کی طرف کر کے، ہر کسی سے کٹ کے، ہر کسی کو چھوڑ کے، نہ کسی کی رضا مندی کی فکر، نہ کسی کے ناراض ہونے کی فکر. ناراضگی اور راضی اگر فکر ہے تو یہ کہیں اللہ ناراض نہ ہو جائے،
فکر ہے کہ اللہ راضی ہو جائے. حنفاء للہ غیر مشرکین به. حنفاء خالص اللہ کی طرف منہ کرنے والا, اللہ کی رضا چاہنے والا, اللہ کی طرف یکسو ہو کر لگنے والا. غیر مشرکین به, اس کے ساتھ کسی کو شریک مت کرو. سجدہ اللہ کے لیے اب کسی اور کو نہیں کرنا, طواف بیت اللہ کا اللہ کے لیے کسی قبر پہ نہیں کرنا, یا اللہ مدد پکار اللہ کے نام کی اب یا علی نہیں کہنا, ذبح اللہ کے لیے غیر اللہ کے لیے نہیں کرنا. سیدھے ہو کر یکسو ہو کر توجہ کر کے اللہ کی عبادت کرو. غیر مشرکین بھی, اس کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ ٹھہراؤ. یہ حکم ہے اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف سے. فادعوا اللہ مخلصین له الدین ولو کرہ الکافرون, پس پکارو اس اللہ کو اس کے لیے دین کو خالص کرتے ہوئے اگرچہ کافر ناپسند کرے. اللہ کو پکارو خالص ہو کر, جب تکلیف آئے, مصیبت آئے, غم آئے, دکھ آئے, آپ کی زبان سے سوائے یا اللہ مدد کے آواز نہ نکلے. نہ کسی ولی کی پکار, نہ کسی نبی کی پکار, نہ کسی بزرگ کی پکار, نہ کسی حضرت کی پکار. کیوں؟ یہ سب اللہ کے در کے محتاج ہیں. داتا اور غنی صرف ایک اللہ ہے. خالص ہو کے اس اللہ کو پکارو. ولو کرہ الکافرون, اللہ کے ساتھ کفر کرنے والے, اللہ کے ساتھ شرک کرنے والے آپ کی اس پکار پہ کبھی خاموش نہیں ہوں گے. جب بھی آپ کہو گے جی یا اللہ مدد, باقی سب شرک و بدعت, فوراً کہیں گے اے وابی ہے جی, یہ گستاخ ہے جی, یہ بزرگوں کو نہیں مانتا جی, یہ بابو جی کو نہیں مانتا. ارے اللہ کے بندو, بزرگوں کے بزرگ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, بدر میں کس کو پکارا اللہ کے نبی نے, طائف میں کس کو پکارا اللہ کے نبی نے, حضرت علی نے خیبر میں کس کو پکارا, فاروق اعظم نے کس کو پکارا, قحط سالی ہوئی صحیح بخاری کی روایت, ایک اللہ کو پکارا. عمل کی قبولیت کے لیے, نیکی قبول کروانے کے لیے لازم ہے کہ آپ کے عمل میں اخلاص ہو, خالص اللہ کے لیے وہ عمل کرے, تمام طرح کے شرک سے اپنے دامن کو بچائے, اور ہر طرح کے طعنے, ہر طرح کی تکلیفیں, ہر طرح کے جملے سننے کے لیے تیار ہو جائے. جس کے جی میں جو آتا ہے کہہ لے, وہ اپنی زبان جتنی چلا سکتا ہے چلا لے, ہمیں رب کے در سے ہٹا نہیں سکتا. یہ ایمان ہے. نیکی قبول ہوگی جب ایمان ہو, جب اخلاص ہو. اور تیسری شرط نیکی قبول کروانے کے لیے, وہ نیکی اپنی مرضی سے نہ ہو, محمد کی مرضی پر ہو صلی اللہ علیہ وسلم. اس میں میری اور آپ کی رائے, میری اور آپ کی مرضی, میرے اور آپ کے شیخ و حضرت کی تحقیق نہ ہو, بلکہ ایک ہی بات ہو, یہ نیکی ہے. یہ نیکی کیوں ہے؟ یہ نیکی اس لیے ہے کہ اس کو نیکی محمد نے قرار دیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اگر کسی عمل کو پیارے نبی نیکی قرار نہ دیں, دنیا جتنا مرضی زور لگا لے وہ نیکی بن ہی نہیں سکتی. ہر نیک کام پیارے حبیب ہمیں بتا کر گئے صلی اللہ علیہ وسلم, امت کو پہنچا کر گئے. اب جتنے نیک کام تھے وہ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت نے ہم تک پہنچا دیے. اب کوئی کہے کہ یہ کام بھی نیک ہو سکتا ہے, اس کا مطلب ہے نعوذ باللہ تجھے نبی سے زیادہ پتا ہے. اگر یہ نیک ہوتا, یہ محرم کے اندر زنجیر زنی کرنا کوئی نیکی کا کام ہوتا, پیارے نبی اس کی تعلیم نہ دیتے. 12 ربیع الاول کو جلوس نکالنا کوئی نیکی کا عمل ہوتا, پیارے نبی مدینے میں جلوس نہ نکلواتے. قبروں کو پختہ بنانا, قبروں کا طواف کرنا, قبروں پہ سجدے کرنا, قبروں پہ چادریں چڑھانا, قبروں پہ قرآن پڑھنا, قبروں پہ اذان دینا, یہ تو پرانی باتیں ہیں نا. قبروں پہ اذان دینا اور قرآن خوانی کرنا,
جو جو ہم قیامت کے قریب ہوتے جا رہے ہیں اس دین کے نام پہ فتنے ہی فتنے پیدا ہوتے جا رہے ہیں. پچھلے دنوں ہم نے ایک ایسا قبرستان بھی دیکھا جہاں وہ مردے کو دفن کرنے کے لیے آئے تو اس میت کے ساتھ 5-6 آدمی گھنگرو باندھ کے ناچنے کے لیے بھی آئے. ادھر میت قبر میں دفن ہو رہی ہے اور ادھر قبرستان میں قبروں کے سامنے کھڑے ہو کے ڈانس ہو رہا. اے امت اسلام، اللہ نے تو بڑی عقل دی ہے ہمیں، اللہ نے تو بڑا صافی چشمہ دیا ہے قرآن و حدیث کی شکل میں، کیوں ہم نے اس سے منہ موڑ لیا؟ یہ ڈانس کنجروں کا کام تھا، یہ ڈانس، یہ ناچنا، یہ بے حیائی کا کام تھا. آج یہ اسلام کے نام پہ قبرستان میں بھی ہو رہا ہے، وہ بھی آدھی آدھی پنڈلی پہ گھنگرو باندھ کے، اسلام کے نام پہ، دین کے نام پہ. انا للہ و انا الیہ راجعون، انا للہ و انا الیہ راجعون. اگر کوئی عمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے، وہ عمل کبھی بھی قبول نہیں ہو سکتا، وہ عمل کتنا بڑا ہی کیوں نہ ہو. میں آپ کی اور اپنی بات نہیں کرتا، ایک صحابی نے 1 سال بھر کے روزے رکھے. آپ نے یہ حدیث پہلے بھی کئی بار سنی ہوگی، 1 سال روزے رکھے، 1 سال تہجد کی نماز پڑھی. اللہ کے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اللہ نے نہ تیرا کوئی روزہ قبول کیا نہ رات کی رکعت قبول کی. وہ صحابی کہتے ہیں، اللہ کے نبی، میں تو جوان تھا اور جوانی کی وجہ سے میں نے یہ سارا عمل کیا تاکہ آخرت کا کچھ ذخیرہ اکٹھا کر لوں، کوئی بھی قبول نہیں ہوا. کوئی روزہ، کوئی رکعت، کوئی تہجد، کوئی عبادت اللہ نے قبول نہیں کی. اور قبول نہ کرنے کی وجہ یہ ہے، تیرا یہ عمل محمد کی سنت سے ثابت نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت وہ لازم ہے عمل کی قبولیت کے لیے. اور اگر یہ سنت سے عمل خالی ہو، میرا اور آپ کا عمل نہیں، صحابی رسول کا عمل بھی سنت سے خالی ہوگا، وہ عمل ان کے لیے باعث اجر نہیں ہوگا. پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم، فدا ہو ابی و امی، جہاد کے سفر پہ ہیں، لشکر آپ کے ساتھیوں کا روزے سے ہے، آپ بھی روزے سے ہیں. کوئی صحابہ مشورہ دیتے ہیں، اللہ کے نبی، کسی وقت بھی دشمن سے جنگ ہو سکتی ہے، ہم سب روزے سے ہیں، افطار نہ کر لیں. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام اپنی اونٹنی پہ سوار ہوئے، دودھ کا پیالہ منگایا، پی لیا، اور یہ وقت عصر کی نماز کے بعد کا ہے. یعنی عصر کے بعد مغرب میں کتنا ٹائم رہ جاتا ہے، عصر کے بعد کا وقت ہے. صحابہ نے بھی افطار کر لیا. کچھ صحابہ نے سوچا کہ یہ تو مشورہ دیا گیا تھا کہ روزے میں حالت جنگ میں اگر معاملہ پیش آ گیا تو کمزوری ہوگی، ہم تو بہادر ہیں، طاقتور ہیں،
قوت والے ہیں، روزہ پورا بھی کر لیں گے تو کوئی مشکل نہیں، ہمارے اندر کمزوری نہیں آئے گی۔ یوں کرتے ہیں، روزہ پورا کر لیتے ہیں تاکہ پورے روزے کا بھی ثواب مل جائے اور میدان جہاد میں بھی اچھی طرح لڑ لیں گے۔ انہوں نے افطار نہیں کیا۔ خبر پیارے حبیب محمد کے